डाकू चोर 500 ऐब शरी उनके अंदर मौजूद थे। अहमदी नहीं थे उस ज़माने में, और इतने वो इलाके में मशहूर थे इस लिहाज से कि एक ख़ास नाम दिया जाता है उस शख्स को जिसको कहते हैं 500 अयूब शरी मौजूद हैं इसमें। पांचों अयूब शरी, अच्छा, जो मशहूर हैं कि 5 बुनियादी अयूब जो शरीयत जिनसे रोकती है वो उनमें मौजूद हैं। फिस्को फजूर की 5 इलामतें। ऐसे शख्स के मतलब कहते हैं कि वो अगर मस्जिद में जाए तो आंखें दुखने लग जाती हैं उसकी, इसलिए वो ऐबदार शख्स मस्जिद में भी नहीं जाता। वो साहिब जब एमडी हुए तो उनसे किसी ने पूछा कि आप बताएं ये बात सच्ची है कि नहीं। उन्होंने कहा मुझे तो सच्ची लगती है, मैं एक दफा मस्जिद चला गया था, मेरी आंखें दुखने आ गई थी बात। जब वो एमडी हुए तो अल्लाह के फजल से बड़ी उनमें नुमाया तब्दीली हुई। चोरों कुतुब बनने वाली जो कैफियत थी ना, वो उसके करीब करीब पहुंच गए। हर लिहाज से खुदा के फजल से इबादत गुजार, तबलीग करने वाले, कुर्बानी करने वाले, लोगों को मारने के बजाय मार खाने वाले दीन की खातिर, उनका मैं आपको वाकया इसी किस्म का सुना देता हूँ। उन्होंने बयान किया कि एक दफ़ा मैं गया तो एक पीर साहब की मजलिस लगी हुई थी और बहुत हजूम था, बहुत मशहूर पीर थे कोई, और बाहर लोग बैठे हुए, उनके खलीफे, उनकी दूसरे बातें कर रहे। पीर साहब अंदर थे कहीं। तो मैं चला गया, मैंने अहमदियत की तबलीग शुरू कर दी। उन्होंने कहा कि तुम हमें ये बताओ कि मिर्जा साहब का कोई मौजज़ा है। उन्होंने बात की ये मौजज़ा क्या हुआ। मिर्जा साहब ने किसी मुर्दे को जिंदा किया। उन्होंने कहा जी कोई ये कभी नहीं किया, मुझे लगा पता। उन्होंने कहा फिर हमारा पीर तो मुर्दे जिंदा करता है, अब तो हमें क्या तबलीग करने आ गए। उन्होंने कहा वाकई पीर मुर्दे जिंदा कहते हैं कि हाँ। उन्होंने कहा फिर अगर ये मुर्दे जिंदा कहते तो बड़ा पीर है, फिर आपको क्या जरूरत है एमडी होने की। बैठ गए, वहां बातें और शुरू हो गई। उसके बाद जो खलीफा साहब थे उनके, जो बात कर रहे थे, दावा कर रहे थे, उनसे उन्होंने पूछा यूं भोले से बन के कि आपकी वालदा साहबा जिंदा है। तो उन्होंने कहा नहीं वो फौत हो गई हैं। तो उन्होंने कहा अच्छा फिर पीर साहब जिस दिन आपका पीर आपकी वालदा को कब्र से निकाल कर लाएगा मुझे बुला लेना। मैं भी बात कर लूंगा। तो हाथ कंगन को आरसी क्या ये होता है तहकीक का हक। कोई दिखाएं बात, कोई दूसरी आंख भी देखे। गालिब तो यहां तक कहता है कि पकड़े जाते हैं फरिश्तों के लिखे पर नाहक, आदमी कोई हमारा तो में तहरीर भी था। तो जो मुखालिफ है जिसको कायल करना है मौजे से, उसका भी तो कोई आदमी दमे तहरीर होना चाहिए। यूं इकतफा बातों से क्या होगा। हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के जो मौजे हैं उसका मुखालिफ गवाह, जमाना गवाह, दोई का मामला मजबूर हो गया है मानने पर कि हाँ ये बात सच्ची है। अब्दुल हक साहब की औलाद हुई, जिन हालात में शेख अब्दुल हक साहब की रशिया ने आज इंसाइक्लोपीडिया लिखा है मजहब का, उसमें जिक्र किया उसका कि लोग क्यों मानते थे, ऐसे वाकयात हुए हैं, हम इनकार नहीं कर सकते। वो जो वाकया है अब्दुल करीम के दीवाने कुत्ते काटने वाला, वो वाकया लिखा है उन्होंने, और मेरे पास उसका असल मुस्तवदा मौजूद है, उसकी ट्रांसलेशन करवाई हमने। हैरत हुई। मजमून निगार लिखता है कि ये पॉपुलर हुई ये मूवमेंट, इसकी एक वजह इनके फाउंडर का ये दावा था कि मैं मुझे दिखा सकता हूँ, खुदा से मेरा ताल्लुक है। और जो बातें ज्यादा मशहूर हुई, जिनके मतलब तहकीक कहती है कि वाकयातन हो गई थी, उन्होंने पंजाब पर असर किया और उनमें एक ये वाकया भी बयान किया, और भी बातें लिखी हैं। तो मौजा तो वो सुदेरिया भी मान रहा है, न कि एक पीर के मुरीद बातें कर रहे हैं। पीरान नहीं पुरानन, ये तो मशहूर है वाकया। वो तो मुरीदान नहीं पुरान, पीराना नहीं पुरान, मुरीदान नहीं पुराना। आप बताएं, मुबारक पानी पर साहब। अस्सलाम वालेकुम। हुज़ूर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, अना खातमुल अंबिया व अंता या अली खातमुल औलिया। ये ठीक है जी। इसमें लफ्ज़ खातम जो है दोनों जगह हम मानी एक मानने के तौर पर इस्तेमाल हुआ है। वैसे भी अरबी में जब खातम मज़ाफ हो, उसके मुकाबले पर जमा का सेवा हो, उसमें खातम के माने बेहतरीन चीज़ के होते हैं। हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने खुद खातमुल औलिया करार दिया है।
ان دو خاتم العالیہ حضرت علی کے خاتم العالیہ اور حضرت مسیح السلام کو جو اللہ تعالیٰ نے خاتم العالیہ قرار دیا ہے اس میں مطابقت کس طرح پیدا کریں گے؟ کیا آخری سوال کیا ہے اس کو بتائیں، میں اور تو جو بات کسی اور تو حضور خاتم جب استعمال ہوتا ہے مضاف ہو، جی جی میں سمجھ گیا آپ کی بات، اگلا سوال آپ کریں۔ خاتم یعنی حضرت مسیح السلام کو اللہ تعالیٰ نے خاتم العالیہ قرار دیا ہے، تو خاتم العالیہ اور خاتم العالیہ جو دو ہم کس طرح میں آپس میں ایک وقت میں کیسے ہو گئے؟ جی میں بتا دیتا ہوں۔ بات یہ ہے کہ خاتم بہترین ہو سکتا ہے زمانے کی نسبت سے اور لامحدود نسبت سے بھی۔ جی ایک وقت میں طب میں ایک آدمی خاتم کہلا سکتا ہے، دوسرے وقت میں دوسرا کہلا سکتا ہے، اور ہر فن میں یہ تو نہیں کہ ایک خاتم آ جائے تو دوسرے خاتم کی گنجائش نہیں باقی رہتی، ہر مضمون کے کئی خاتم ہوتے ہیں۔ جی مثلا شاعری میں صرف متنبی تو خاتم نہیں ہے، شاعری میں غالب بھی خاتم ہے اپنے رنگ میں، اور شیکسپیئر ڈرامے میں خاتم ہے، ادھر آپ اپنے آغا حشر کشمیری کو خاتم کہتے ہیں، جی اور دنیا میں اور بھی ڈراماٹسٹ ہیں مختلف قوموں کے جو خاتم اپنے اپنے مضمون کے کہلا سکتے ہیں۔ جی لیکن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تنہا خاتم ہے، اس لیے کہ یہ نام خدا، نبوت میں خاتم کا لقب صرف خدا دے سکتا تھا، جی اور خدا نے ایک ہی کو دی ہے، بالکل اس لیے اس کے سوا خاتم ہے ہی کوئی نہیں، میرا مجبوری ہے۔ اور اگر ولایت میں ایک سے زیادہ نام مل گئے ہیں اور صاحب اختیار لوگوں نے دیے ہیں تو پھر اس میں کوئی کلیش نہیں ہے۔ میرا سوال بہترین ان معنوں میں نہیں ہوتا کہ مقابلہ ہو گیا اگلے پچھلے افراد کا اور پھر بہترین کا بھی، یہ تصور ہی غلط ہے۔ ایک سپرلیٹو ڈگری ہے ایکسیلنس کی تعریف میں، جی اس وقت کے جو معروف یا معلوم لوگ ہیں ان میں لازماً بہترین ہے، مگر ہر دفعہ خاتم کا لفظ یہ گارنٹی نہیں رکھتا کہ اگلے پچھلے سب میں ضرور بہترین ہوگا۔ جی ٹھیک ہے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی دفعہ چونکہ خدا تعالیٰ صاحب علم نے بات کی ہے جو عالم الغیب ہے، جی گزشتہ اور آئندہ زمانوں کا، جی اور اس خدا نے بات کی ایک ہی دفعہ کی ہے، یہ بس۔ درست ہے۔ حضور میرا سوال بھی اسی لیے پیدا ہوا تھا کہ حضور نے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خاتم الانبیاء، ہاں جی اس کے ساتھ خاتم العالیہ فرمایا، جی۔ اس وقت وہ دونوں اس موقع کے لحاظ سے ہم معنی الفاظ تھے۔ خاتم کو تو لفظ جب بھی آئے گا انہیں معنوں میں آئے گا، یہ بحث ہی نہیں ہے۔ حضور خاتم النبیین کے ساتھ جو خاتم العالیہ استعمال کیا، ساتھ فرمائیں یا الگ فرمائیں، لفظ خاتم جی جب بھی بولا جائے گا کسی چیز کے متعلق عربی قواعد کے مطابق اگر وہ مماثلت ہوگی تو اسی طرح کی طاقت رکھے گا۔ جی اس سے قطع نظر بحث یہ ہے کہ جو شخص کسی کو خاتم قرار دیتا ہے اس کے پاس کوئی اہلیت ہے خاتم قرار دینے کی یا نہیں ہے، درست، یہ سوال اٹھے گا۔ جی جی اب متنبی کو اگر عربوں نے خاتم کہا ہے جی تو دوسرے عربوں کا یہ حق تھا جی کہ وہ کہتے ہیں ہم متنبی کو نہیں سمجھتے، ہم امرؤ القیس کو سمجھتے ہیں، ٹھیک ہے جی تھا نا حق، جی حضور کیونکہ کسی کے پاس یہ سند نہیں تھی۔ جی لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عرف عام میں ایک سند کو قبول کر لیا جائے اور بعد کے زمانے میں وہی لفظ خاتم کا اسی مضمون میں جی اس زمانے کے لوگ کسی اور شخص کے متعلق استعمال کر لیں جی اور کوئی کلیش نہیں ہے۔ درست ہے طب میں ابو علی سینا کو بھی خاتم کہا گیا ہے جی اور اجمل خان صاحب کو بھی خاتم لکھا گیا ہے، جی اور کبھی کسی کے دماغ میں نہیں آیا کہ کلیش ہو گیا ہے۔ اس لیے خاتم کا لفظ اگر ایک سے زائد دفعہ استعمال ہوا جی تو اس کے دو امکانات ہیں، یا تو یہ کہ ایک استعمال جو تھا وہ اپنے زمانے کے لیے تھا اور دوسرا استعمال اپنے زمانے کے لیے تھا، جی اور دونوں جائز ہیں۔ ٹھیک ہے دوسرا اس کا مفہوم یہ ہو سکتا ہے کہ خاتم کا لفظ جس طرح بالعموم تعریف کی انتہا کے لیے استعمال ہوتا ہے، دونوں قابل تعریف میں انتہا تک پہنچ گئے، بس اتنا ہی مراد ہے، موازنہ مراد ہی نہیں ہے۔ جی اور تیسری بات جیسے کہ میں نے بیان کی تھی، یہ دیکھا جائے گا کہ کہنے والا کون ہے۔ درست ہے اگر اس کو سند ہے تو وہ لفظ خاتم کا ضرور ٹھیک بیٹھ جائے گا۔ ٹھیک ہے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو سند حاصل تھی جی کہ کسی کو ولایت کا خاتم قرار دیں، درست ہے
اور خدا تعالیٰ کو بدرجہ اولا سند حاصل ہے کہ کسی کو ولایت کا خاتمہ کرا دیں، ٹھیک ہے، اس لیے دونوں ختم ہیں۔